अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 21 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन हकीकी आजादी, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात और फिर उनके दिए हुए नॉलेज का मामला है जो उन्होंने हर डिपार्टमेंट में हर तरह की सतह के लोगों के अंदर इनकलकेट या इम्पार्ट करके उनको मजबूर कर दिया कि जहां बैठे हैं बोलें। और जो बोला गया है मेरी नजर में यह जमीन गरमा देने वाला हुक्म, ऑर्डर और उसके अंदर दिए गए रिमार्क्स हैं इंतहाई अहम। कौन से मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने यह बोला है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा मलाखड़ा कुश्ती नेक्स्ट मरहले के अंदर दाखिल हो गई है, यानी एक तरफ इलेक्शन कमीशन कुछ कर रहा है, दूसरी तरफ नाअहली की दरख्वास्त दायर हो रही है, तीसरी तरफ वज़ीर आला केपी के खुद पिशावर हाई कोर्ट चले जाते हैं। तो ये एक ट्राई डायमेंशनल किस्म की लड़ाई है जो आगे बढ़ती ही चली जा रही है। क्या चैलेंजेस बढ़ेंगे जनाब सोहेल खान आफरीदी साहब के लिए? क्या कोई पॉलिटिकल कैजुअलिटी आने वाले दिनों में हो सकती है? इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज एविडेंट ऑल्सो। हमें देखना होगा कि इसके अंदर से क्या निकल सकता है। थोड़ी देर पहले मियां अकरम उस्मान साहब पंजाब के सदर हैं पीटीआई के, उनको अरेस्ट कर लिया गया है। वो कैंपेन रन कर रहे थे कि इंतहाई अहम ज़िम्नी मार्के की, उनको अरेस्ट कर लिया गया। उसकी मुबैना तौर पर उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। करप्शन की दास्तान है, खत्म नहीं होने को आ रही, लेकिन 27 नवंबर को बड़ा इंपॉर्टेंट डेट है। इजलास बुलाया गया है कौमी असम्बली का और अहम कानून साजी मुतवक्के है। इसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात समझ तो तुसा गए होंगे। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका होना हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप एहतजाज करना चाहें, आपके पास ऑप्शन कोई नहीं है। वैसे आज के दिन के अंदर एहतजाज की जो कहानी है, टॉप ट्रेंड बना हुआ है यौम स्याह, ये अगले व्लॉग के अंदर मैं बताऊंगा कि कितना बड़ा एहतजाज पब्लिक ने किया है। लेकिन अभी इस वक्त जो सिचुएशन है उसके अंदर मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने आपके लिए एहतजाज करने का एक तरीका वज़ा कर दिया है। अगर आप करना चाहें बड़े बेहतरीन तरीके से, एहसन तरीके से एहतजाज कीजिए और कम चुक के रखिए, जरा स्टाइल चेंज करके किया करें, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। ठीक है जी, वो कर लिया करें। आज के दिन की जो टॉप स्टोरी है, जमीन गरमा देने वाला हुक्म, उसके रिमार्क्स, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, आपका ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है। ये वही जस्टिस साहिबान है, जस्टिस साहिबान में से एक हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को खत लिखा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा, सदर मुमलिकत को खत लिखा, तमाम तकरीबन इदारों को खत लिखा और फिर फुल कोर्ट बनाने के लिए भी रिक्वेस्ट की, लेकिन उनकी बात मानी ना गई। आज वो कहते हैं पाकिस्तान में एक ऐसा कल्चर है कि कोई अगर अपने हक के लिए अदालत चला जाए, गौर हजरात तवज्जो, कहते हैं पाकिस्तान में ऐसा कल्चर है कि कोई अगर अपने हक के लिए अदालत चला जाए तो फिर उसको बाद में सबक सिखाया जाता है। यानी अगर आप और हम में से कोई अपने हक के लिए अदालत पहुंचता है तो उसको बाद में सबक सिखाया जाता है। किसी के खिलाफ अदालत ऑर्डर करे तो उससे उसकी इज्जत नफ्स मजरू हो जाती है। कहना यह चाहते हैं कि कुछ खास अनटचेबल हैं जिनको, ये जितने सियासी हरकारे हैं बड़े बड़े, इन सब के खिलाफ अगर कोई ऑर्डर आता है तो इनकी इज्जत नफ्स मजरू हो जाती है। ठीक है, और अगर उनके खिलाफ कोई अदालत आ जाता है तो उनको सबक सिखाया जाता है। फिर वो कहते हैं फिर सारे ग्रुप बनाकर उसे सबक सिखाते हैं। ये हालात है। मतलब एक जज का, सीनियर तरीन मुअज़्ज़ज़ शख्सियत का यह कमेंट है, एक अदालत के अहम तरीन ओहदेदार का यह कमेंट है, जज का, एक मुंसिफ का यह कमेंट है। इसको आप इग्नोर तो नहीं कर सकते। और ये उन जजों में से एक हैं, यानी आपको याद ही होगा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जो कि अब मुझे लगता है कि रोजी रोटी के चक्कर में, मुझे ऐसा लगता है, मेरी ओपिनियन है। अच्छा, और उधर से जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस इसके अलावा समन रफत इम्तियाज, ये जस्टिस साहिबान हैं जिन्होंने हक पर खड़े रहने को तरजीह दी, बजाय इसके कि वो अपनी अपनी मस्जिद बनाकर बैठ जाते हैं और फिर उसमें उस हुजरे के अंदर औरों को भी शामिल करते जाते हैं। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। तो बड़े इंपॉर्टेंट उनके रिमार्क्स हैं।
اب اس کے اوپر کیا اثرات آئیں گے نہیں آئیں گے مجھے نہیں پتا، لیکن اتنا پتا ہے کہ تاریخ کے اندر جلی حروف میں اپنے لیے اگر کسی نے مورخ کو لکھنے پر مجبور کر دیا ہے تو یہ 8-10 شخصیات ہیں. اللہ ان کے لیے بہتری کرے، آسانی کرے. میکسیمم کامنٹس محسن اختر کیانی صاحب کے لیے اور ان کے ساتھ کھڑے ہوئے اپرائٹ ججز کے لیے جو حالات سے گھبرائے نہیں بلکہ ٹکرا چکے ہیں، اور یہ ٹکرانا ان کا شاید کوئی سبسٹینشل قسم کا فائدہ تو نہ پہنچائے اس بریڈ کو، ہماری اس جنریشن کو، لیکن آنے والے نسلوں کے لیے انہوں نے مشعل راہ ضرور قرار دے دیا. جناب آگے چلتے ہیں، اگلی ٹاپ سٹوری ہے کے پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں جناب سہیل آفریدی صاحب، ان کے لیے بڑھتی ہوئی مشکلات. ٹرائی ڈائمینشنل چیز ہے، سنیے گا. وزیر اعلیٰ کے پی کے کو الیکشن کمیشن کی جانب سے طلب کیے جانے کا معاملہ ہے. اس کے اوپر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے. کہا گیا ہے کہ بغیر کسی وجہ اور جواز کے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن نے طلب کیا. مختلف الزامات کی بنیاد پر وزیر اعلیٰ کو بلایا گیا. الیکشن کمیشن کا وزیر اعلیٰ کو طلب کرنا غیر قانونی، غیر آئینی ہے. الیکشن کمیشن کا یہ اقدام آرٹیکل 9، 10A، 17 اور 25 کی خلاف ورزی ہے. وزیر اعلیٰ نے نہ کسی کے لیے مہم چلائی اور نہ ہی الیکشن کمیشن کی کوئی خلاف ورزی کی ہے. درخواست ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے طلبی کا نوٹس غیر قانونی قرار دیا جائے. یہ بڑی زبردست چیز ہے. اس میں ان کو استثناء مل سکتا ہے، ان کے حق میں حکم آ سکتا ہے، اسٹے آرڈر مل سکتا ہے، ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن اگر وہی والا آرڈر جو ہے وفاقی حکومت لے جا کر چیلنج کر دیتی ہے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو تھوڑا سا ٹائم تو مل جائے گا جناب سہیل آفریدی صاحب کو کچھ دن کا، لیکن اس کے بیچوں بیچ پھر وہی معاملہ ہے کہ آخر آپ کو جانا تو فیڈرل کورٹس کی طرف ہی ہے. بہت مشکل مرحلہ ہے. اور اسی مرحلے کے بیچوں بیچ NA-18 ہری پور سے مسلم لیگ نون کے امیدوار بابر نواز خان نے الیکشن کمیشن میں وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی نااہلی کی درخواست دائر کر دیا. ایک اور اینگل، سہیل آفریدی کو عہدے سے نااہل قرار دیا جائے. درخواست گزار نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی پر الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی کا الزام ہے اور سہیل آفریدی کا خطاب انتظامیہ، پولیس اور الیکشن کمیشن افسران کے خلاف اشتعال انگیز ہے. بہرحال یہ سارا کچھ ہو گیا، اور ساتھ ہی ساتھ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کے خلاف نوٹس اور درخواست کی سماعت 25 نومبر کو مقرر کر دی ہے. الیکشن کمیشن نے سہیل آفریدی اور شہرناز عمر ایوب خان کو جاری نوٹس پر پہلی سماعت آج کی تھی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آج کے دن کی ایک اور خبر یہ بھی ہے کہ صدر تحریک انصاف لاہور میاں اکرم عثمان مرحوم یعقوب برکی کے جنازے سے نکل رہے تھے کہ برکی تھانے کی پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا. میاں اکرم عثمان NA-129 میں انتخابی مہم کی قیادت کر رہے تھے. یہ حماد اظہر صاحب کا کامنٹ ہے. اور انہی خبروں کے بیچوں بیچ ایک اور بڑی خبر کہ قومی اسمبلی کا اجلاس 27 نومبر کو طلب کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اجلاس میں اہم قانون سازی کی جائے گی اور 27 نومبر از اے ویری امپورٹنٹ ڈیٹ. چند دن کی کہانی ہے، کیسی قانون سازی ہوگی مجھے نہیں پتا. اچھا جی، CDA اپرووز ریکارڈ ₹83 بلین پروجیکٹ. 83 ارب روپے کے پروجیکٹس منظور کر دیے ہیں جی CDA نے. دہاڑیاں لگیں گی بھائی، مجھے تو ایسا لگتا ہے. اس ملک کا المیہ ہے، کیا کر سکتے ہیں. جب پروجیکٹس ہوں گے تو کک بیکس ہوں گی نا. اصولاً تو نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ ہماری تاریخ ہے. اس لیے شاید اس کے اندر نہ ہو، لیکن تاریخ ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں ہمارا انتخابی نشان چھینا گیا، عمران خان کی بہنوں پر ہاتھ اٹھایا گیا، چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا. ہم ایک پرامن سیاسی قوت ہے، ایک قوم کو دعوت دیتے ہیں کہ آئین پاکستان پر حملے کے خلاف ہمارے ساتھ فیصل ایونیو پر پرامن واک میں شامل ہوں. جابر کی آنکھ میں آنکھ ڈالیں گے. کیڑی آنکھ پاؤ گئی سانو تو نہیں پتا. اب مشتاق احمد صاحب کہتے ہیں پولیس مجھے گرفتار کرنا چاہتی ہے. یہ سابق سینیٹر مشتاق صاحب پہلے جماعت اسلامی سے تھے، اب کسی جماعت میں نہیں ہے، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ ہیں. کہتے ہیں پولیس مجھے گرفتار کرنا چاہتی ہے کیونکہ میں ابھی فلسطین کانفرنس میں شرکت کرنے جا رہا ہوں، اور اس سے یہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے امریکہ کی ہدایات مان لی ہیں اور ان کا پلان تسلیم کر لیا. اب کچھ وائرل بیانات شامل کرنے سے پہلے یہ شاہد خاقان عباسی صاحب ایک انتہائی اہم مدے کی طرف توجہ دلا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں مری میں 17 تاریخ کو اندوہناک واقعہ پیش آیا جو پورے پاکستان نے دیکھا کہ پولیس نے کس طرح چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا. یہ 2 بچیاں میرے ساتھ بیٹھی ہیں، پولیس والے انہیں تھانے میں لے گئے، تشدد کا نشانہ بنایا، کپڑے پھاڑے اور پرچے کاٹے. ہم اپنی عزت چاہتے ہیں، یہ کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے. اگر حکومت چادر اور چار دیواری کا تحفظ نہیں کر سکتی تو ہم کہاں جائیں، کس کے پاس جائیں. یہ بہت امپورٹنٹ ڈیبیٹ ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جہاں کوئی قانون اور انصاف نام کی چیز نہ ہو، عدالتیں بیگار خانہ بن جائیں، ٹھیک ہے، عدالتیں طوائف خانے بن جائیں معذرت کے ساتھ، تو پھر بندہ کیا کرے، کس سے انصاف مانگے. میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہتے ہیں میڈیا پر پیکا کے ذریعے ظلم ہوا، عدلیہ پر ترامیم کے ذریعے اور پارلیمنٹ پر جبر کے ذریعے ظلم ہو رہا ہے. پاکستان ظلم و ستم کی آماج گاہ بن چکا ہے.
شکر ہے کوئی ریئلائز تو کرتا ہے۔ یہ منصور علی خان کے شو میں خواجہ آصف کہتے ہیں کہ فیڈرل سیکرٹری اگر اسلام آباد سے بلوچستان جا سکتا ہے تو جج کیوں نہیں جا سکتا؟ خواجہ آصف نے کہا تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 جج بھی جائیں گے؟ منصور علی خان نے کہا، انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا، خدا کی قسم میں تو جانتا ہی نہیں، مجھے تو نہیں پتا، میں نے تو آپ سے سنا کہ ان کا کوئی رولا ہے۔ اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ جسٹس امین الدین خان صاحب کہتے ہیں آئینی عدالت کا قیام ہماری قومی آئینی جدوجہد میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، خدا تیرے بعد قیامت ہے۔ اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ جناب مطیع اللہ جان صاحب کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز نے 27ویں ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ عملے نے درخواست وصول کرنے سے انکار کر دیا اور درخواست میں انکشاف ہوا ہے کہ انہوں نے خط بھی لکھا اور سپریم کورٹ چیف سے ملاقات بھی کی تھی، انہوں نے نہیں مننا جی۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ منیب فاروق کہتے ہیں یہ نظام بہت طاقتور ہے، آنے والے دنوں میں کوئی سیاسی کیجویلٹی ہو سکتی ہے۔ لیٹس سی، لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔